يا غرب الرباعي الهاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة اے اشرف زمانہ زمانے مدد نمہ درہائے بستراز کلید کرم کشا سرورا شاہا کریمہ دستگیر اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں ائیے باواز بلند ایک مرتبہ درود پاک پیش کرے اللہم صلی اللہ سیدنا وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یوم شہادت علی ابن ابی طالب علی شیر خدا مشکل کشا شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا شیخ الا ذوالفقار کون مولا کائنات کہ منکر نکیر دیکھ کر آپس میں بول اٹھے منکر نکیر دیکھ کر آپس میں بول اٹھے کیا پوچھئے اس کے پاس تو شجرہ علی کا ہے کہ منکر نکیر دیکھ کر آپس میں بول اٹھے کیا پوچھئے اس کے پاس تو شجرہ علی کا ہے اور مجھ کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں ہاں ہاں مجھ کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں دم نہیں کہ میرے وجود پہ سایہ علی کا ہے مجھ کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں کیونکہ میرے وجود پہ سایہ علی کا ہے مجھ کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں کیونکہ میرے وجود پہ سایہ علی کا ہے نبی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے ہاں ہاں نبی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے علی کے در سے امن کا جنون ملتا ہے اور ہم اس علی کو مانتے ہیں سنو لوگوں جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں سنو لوگو جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے علی ولی کی بات کرنے کی عادت ہے عشق تھا عشق ہے اور عشق کرنے کی عادت ہے علی ولی کی بات کرنے کی عادت ہے عشق تھا عشق ہے عشق کرنے کی عادت ہے ارے تم کیا سمجھتے ہو صرف محفلوں میں لیتے ہیں تم کیا سمجھتے ہو صرف محفلوں میں لیتے ہیں ہم کو تو چلتے پھرتے بھی یا علی کہنے کی عادت ہے آئیے ایک مرتبہ نعرہ لگا لے نعرہ حیدری حیدری اونچا بولے نعرہ حیدری نعرہ حیدری ہاں ہاں کون علی ارے کون علی پانچ پنجتن میں علی چار خلفاء راشدین میں علی دس اشرہ مبشرہ میں علی بارہ امام میں علی تین سو تیرہ اصحاب بدر میں علی میثاق مدینہ میں علی غدیر غم میں علی محراب میں علی ہے تو منبر پہ علی ہے ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ علی ہے کعبہ گواہ ہے دو سے پیمبر پہ علی ہے جنت علی کی ملک ہے تو کوثر پہ علی ہے ارے کون علی علی زمینوں کا مولا علی زمانے کا مولا علی حق کے ساتھ ہے حق علی کے ساتھ ہے علی زمانے دو عالم علی زمانے سخن علی تو ازل کے اندھیروں میں حق کی پہلی کرن ولی علی سے ورجا نہ ہونا خدا کے لیے علی تو قوت بازو ہے مصطفیٰ کے لیے ارے کیوں پٹک رہے ہو آنکھ کے بد دنی کے لیے علی کا نام ہی کافی ہے رہبری کے لیے نجات کے طالب ہو تم عبد کے لیے ارے کبھی پکار کر دیکھو انہیں مدد کے لیے سخی وغی ہوتا ہے جو سائل کو رد نہ کرے علی علی ہی نہیں جو علی مدد نہ کرے ارے دنیا انہی کی غلام ہوتی ہے جو علی کا غلام ہوتا ہے رنگ حیدر کا جس پہ بھی چڑھ جائے اس بندے کا تو مر کے بھی نام ہوتا ہے رنگ حیدر کا جس پہ بھی چڑھ جائے اس بندے کا تو مر کے بھی نام ہوتا ہے کون مولا کائنات کہاں کہاں علی شہداء میں علی غازی میں علی زندوں میں علی جیون میں علی طاقت میں علی اکبر میں علی قاسم میں علی اکبر میں علی قاسم میں علی چپ چاپ بڑک کے من میں علی آباد آدم آدم کے تن تن میں علی پجتن میں علی لفظوں میں علی کلیوں میں علی پھولوں میں علی بادل میں علی ساون میں علی اتر میں علی دکھن میں علی پچھم میں علی اکھیوں میں علی پلکوں میں علی ساون میں علی بادل میں علی طوفا میں علی رمزم میں علی صحرا میں علی گلشن میں علی دریا میں علی موزوں میں علی کلیوں میں علی اکھیوں میں علی پلکوں میں علی ساون میں علی بادل میں علی چپ چاپ بھڑک کے من میں علی بسم اللہ کے دامن میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی اکھیوں میں علی پلکوں میں علی ساون میں علی بادل میں علی ارے طوفا میں علی رمزم میں علی ہر مومن کے ناروں میں علی میرے پاک نبی نے فرمایا
ہر مومن کا مولا ہے علی۔ میرے پاک نبی نے فرمایا ہر مومن کا مولا ہے علی، میرے پاک نبی نے فرمایا ہر مومن کا مولا ہے علی، علی کے در سے ہمیں بے حساب ملتا ہے، ہاں ہاں علی کے در سے ہمیں بے حساب ملتا ہے، سوال کرنے سے پہلے جواب ملتا ہے، وہ نجف سے بیتی ہے خیرات نام محمد کی، جو مانگے ذرہ اسے آفتاب ملتا ہے، ملتا ہے اسے آفتاب ملتا ہے، اسے آفتاب ملتا ہے، اسے